حضرت انس بن مالک القابی سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالی نے مسافر سے نماز کا ایک حصہ ساقط کر دیا ہے، اور روزے کو مسافر، دودھ پلانے والی اور حاملہ عورت کے ذمے سے ساقط کر دیا ہے۔